بسم اللہ الرحمن الرحیم. 9 مئی کے سیاہ ترین دین کا آج 1 سال مکمل ہو گیا ہے. کچھ شر پسندوں نے سیاست کے آڑ میں نفرت و انتشار کی بنیاد ڈالتے ہوئے ملکی اداروں، دفاعی تنصیبات اور یادگار شہدا پر حملے کیے ہیں. اس افسوسناک اور دلخراش واقعے کی جس قدر مذمت کی جائے کم ہے. سیاست کرنے کا ہر انسان کو حق حاصل ہے، اور جمہوری انداز میں پسند ناپسند اور ووٹ دینے کا بھی ہر شہری کو حق حاصل ہے. لیکن سیاست کی آڑ میں ملکی اداروں کو نقصان پہنچانا، زمین پر فساد پھیلانا اور انتشار کی پرچار کرنا کسی طور جائز نہیں. میں بحیثیت وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان گزشتہ سال 9 مئی کے دلخراش واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے شرپسند عناصر کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کرتا ہوں، اور اس دن فوج اور عوام کے درمیان خلیج پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، سیاست کے نام پر توڑ پھوڑ کی گئی. میں اپنی قوم اور نوجوان نسل سے یہی امید بھی رکھتا ہوں کہ وہ ہائبرڈ وارفیئر کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنے ملکی اداروں پر یقین رکھیں گے، مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں گے، جبکہ سیاست کے آڑ میں شرپسندی، تفریق اور انتشار سے خود کو محفوظ رکھیں گے. پاکستان زندہ باد. گلگت بلتستان پینڈا.